یہاں کے کھانے بھی شاہ کی نظروں میں پھولوں سے زیادہ اچھی ہیں. مدینے امام اہل سنت نے کہا مبارک رہے اندری کو تمہیں گل, مبارک رہے اندری کو تمہیں گل, حسن میاں مبارک رہے اندری کو تمہیں گل, اور ہمیں گل سے بہتر ہیں خارے مسلمان, ہمیں گل سے بہتر ہیں خارے مدینہ. ماشی کہتا ہے کہ پھول تو پوری دنیا کے حسین ہوتے ہیں, وہ تو ہر جگہ لوگ کہتے ہیں کہ بڑے حسین ہیں, مزہ ہوتا ہے بہ کے کانٹوں میں حسن آ جائے اور وہ حسن مدینے کی گلیوں میں نظر آ سکتا. بڑا دی دولت مل رہا دل.